دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو عمر خضر عطا فرمائے, اور اسی طرح آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی خدمت کرتے رہیں, کیونکہ بہت بڑے مجاہد کو زیارت کرنا, سلام کرنا, یہ بھی آپ کے اللہ تعالیٰ آپ کے درجات میں بلند فرمائے گا, اور ان کی زیارت کرنا بھی ثواب ہے, کیونکہ بہت بڑے مفکر اسلام کی خدمت کرنے والے اور بہت ہی خوبصورت خطاب کرتے ہیں جناب شگرد شریف جناب علامہ محمد نواز ہزاروی صاحب. میں دعوت خطاب دوں گا جناب علامہ محمد نواز ہزاروی صاحب کو, وہ اسٹیج پہ آئے اور خطاب فرمائیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری.